खिदमत हैं। तबलीगी जमात को आप कुफ्र और शिर्क करने वाली कहते हैं, मगर ये जमात तो बहुत अच्छा काम कर रही है। आप किस बुनियाद पर इसको गलत कहते हैं? बराए मेहरबानी तफसील से वाज़ेह करें। देखें, इस ताल्लुक़ से तो मैंने बहुत कुछ वाज़ेह किया हुआ है और यकीनन कुफ्र और शिर्क वाली जमात अब मैं आपको क्या बताऊं, एक मिसाल में दे दूं। अब मैं कुछ कहूँगा तो बुरा होगा। ये देखो, ये किताब है हाथ में, तारीख़ मशाइख़ चिश्त। इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है? बरकतुल असर कुतुबुल आलम आरिफ बिल्लाह शेखुल हदीस हज़रत मौलाना मोहम्मद ज़करिया साहब। और वो ज़करिया साहब कौन हैं? जिनकी किताब ये फ़ज़ाइल आमाल, फ़ज़ाइल सदक़ात है ना। ये सब मैं लेके चलता हूँ, मुझे पता था आज पूछा जाऊँगा मैं। ये फ़ज़ाइल आमाल, ये सब है, मुझे पता है, समझ रहे हैं। ये किताब है। अच्छा जनाब अली, आइए इसके हवाले से मैं एक मिसाल देता हूँ। मैं ज़्यादा नहीं। कहते हैं ना कि बाप, यानी अगर किसी के ख़ानदान को देखना हो तो बाप को देख लो, पता चल जाएगा, है कि नहीं। तो जनाब अली, ये देखो, ज़करिया साहब बाप हैं तबलीगी जमात के। इन किताबों को जो बांटे हुए हैं, इनका अक़ीदा मैं बताऊँ। ये देखो, अल्लाह आपको भला करे। ये कहते हैं, सफ़ा नंबर 234 है ना, जिसको यकीन आए वो आके बाद में देख लेगा। कहते हैं कि हाफिज मोहम्मद ज़ामिन शहीद, उन्होंने मजमे आम में अपना खलीफा बनाया और हम लोगों को भी मजाज किया। उसके बाद हजरत बीमार हुए, आपने फरमाया मुझे मेरे वतन झुंझाना ले चलो। जब लोहारी से आपकी पालकी थाना भवन पहुंची तो मियाना मस्जिद के पास ठहराया। हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की, जो पूरे रशीद अहमद गंगोई, अशरफ अली साहब थानवी, कासिम नानोतवी, इन सब के पीर आला हजरत हैं। ये उनका बयान ज़करिया साहब नोट कर रहे हैं, क्योंकि इनके पीर हाफिज मोहम्मद ज़ामिन शहीद थे। उनका वाक़या जिक्र कर रहे हैं हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की के हवाले से। तो हाजी साहब जो थे वो अकेले थे। उन्होंने हजरत की चारपाई पकड़ करके कहने लगे कि जब हजरत ने फरमाया कि अब तो मेरा पयामे सफर आखिरत आ गया है, अब मैं मरने वाला हूँ, तो हजरत ने उनकी पालकी पकड़कर हजरत रोने लगे। हजरत हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की जो पीर हैं वो रोने लगे। तो हजरत ने तसल्ली दी, फरमाया फकीर मरता नहीं, फकीर मरता नहीं, बल्कि एक मकान से दूसरे मकान में इंतकाल कर है। फकीर की कब्र से वही फायदा होगा जो जाहिरी जिंदगी में होता था। सुनो, ये कब्रों के पुजारी तुम समझते हो बेचारे वो खान साहब लोग बरेली शरीफ के, अरे ये शेख लोग भी हैं, ये शेख सिद्दीकी लोग हैं। उधर खान साहब हैं, इधर शेख। खान और शेख और पठान की लड़ाई है ये बीच में, और कुछ नहीं, ये दोनों सब एक हैं। सुनो आगे, सुनो आगे। कहते हैं बहरहाल वो मर गए, दफन करवर दिया गया। ये अकीदा बतलाया जा रहा है कि जो बुजुर्ग होते हैं, जो जिंदगी में फायदा होता है वही, बोलो, मरने के बाद में, बोलो, ये इमाम अबू हनीफा का अकीदा था। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कब्र से गुजरे, एक आदमी रोज चिल्ला रहा था। कहने लगे, हैं तू क्या कर रहा? कहा मैं बरसों से इस कब्र वाले के पास आके फरियाद करता हूँ और कुछ मांगता हूँ। ये कहा इसने कुछ सुनी? कहा नहीं। कहने लगे तू मार रगड़ रगड़ के मर जाएगा, ये तेरी बात क़यामत तक नहीं सुन सकता है। ये हनफी हैं। ये कहते हैं मरने के बाद भी वही फायदा होता है जो जिंदगी में होता था। सुनो, कहते हैं उसके बाद बहरहाल वो करामत वरामत की, इनको दफन कर दिया गया। तो कहने लगे हजरत सारा अनवार समेटे हुए हैं, वरना ये तो कहीं दूसरी जगह होते तो पूरी दुनिया रोशन हो जाती। बहरहाल कहते हैं आला हजरत हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह ने क्या किया, मज़ार के सरहाने चंद अशार लिखे और उसको कतबे में लिखाकर पत्थर उत्थर पे सरहाने हाजी इनके जामिन अपने पीर के सरहाने लगा दिया। वो अशार क्या थे ये लिखे हुए हैं। अशार क्या थे सुनो। कहते हैं शहर झुंझाना है एक जाए हुदा, मस्कनो मावा है जिस जा आपका, बहरहाल लंबा है। कहते हैं पास उस मरकद के किबला रुख नबी, पास उस मरकद के किबला रुख नबी है जियारत गाह मेरे पीर की। उस जगह है मरकदे पाके जनाब, सर झुकाते हैं जहां शेखो शबाब। जितने बुढ़े और जवान हैं हमारे पीर के कब्र के सामने जाके क्या करते हैं? हाँ, सर झुकाते हैं। ममता गुप्ता ने कुछ दिन पहले बीबीसी लंदन में जैनुल आबदीन साहब जो 26वीं पीढ़ी पर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के हैं, उससे यही इंटरव्यू में कहा कि वहाँ पर जाके हमने देखा है लोग माथा टेकते हैं वहाँ, तो फिर तो ये इसके अंदर बुत परस्ती की बू नहीं आती। तो
کہا نہیں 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 نہیں، یہ تو ایسے ہی ہے جیسے گرو دکشنا لیتے ہیں، ہندو لوگ اپنے گروؤں اور سادھوؤں کے پیروں کو چھوتے ہیں، گرو دکشنا لیتے ہیں، ایسے بھی ہم لوگ جا کے مزاروں کو گرو دکشنا لیتے ہیں، وہاں بھی جا کے سروں کو جھکاتے ہیں۔ یہ دیکھیں کس طرح سے وہاں میرے پاس وہ ریکارڈ موجود ہے، اور لوگوں نے سنا ہوگا۔ بی بی سی لندن ممتا گپتا بہت چبھتے ہوئے سوالات کرتی ہے اور لا کے اینڈ پہ چھوڑتی ہے اس طرح سے، شیعہ تک انہوں نے کہلوایا یہ شیعہ ہے، کہلوایا ہے اس نے، اور وہ سے ریکارڈنگ موجود ہے، میں دکھاؤں گا۔ سنو، کہتے ہیں جس کو ہو، اب یہ سنو، یہ کفر سنو، یہ کفر، تم کہتے ہو نا کہ یہ تو کفر و شرک سے ڈانڈے کہاں ملتے ہیں، سنو، جس کو ہو شوق دیدار خدا، جس کو ہووے شوق دیدار خدا، ان کے مرقد کی زیارت کو وہ جا۔ استغفر اللہ۔ یہ تبلیغی جماعت کے سرخیل برکت العصر یہ لکھا ہوا ہے۔ اللہ ایسی برکت سے امت کو محفوظ رکھے۔ یہ برکت ہے، یہ برکت ہے، یہ کفر برکت ہے، یہ برکت تو اچھی چیزیں ہوتی ہیں، یہ کفر تو سنو، کہتے ہیں کہ یعنی پیرو مرشدو مولا میرے حضرت نور محمد نیک پہ، اعتقاد دل سے جو جائے وہاں، اعتقاد دل سے جو جائے وہاں، اس پہ سب اسرار باطن ہو عیاں، جتنے بھی راز کی چیزیں ہیں سب کھل جائیں، اور دیکھتے ہی، سنو یہ سنو، دیکھتے ہی اس کے مجھ کو ہے یقین، اس کو ہو دیدار رب العالمین۔ استغفر اللہ۔ یہ میری کتاب نہیں ہے، مجھے کیوں الزام دیتے ہو؟ مجھے الزام مت دو، آئینے تجھ خود ہی بتا، ان کا تو ہمراز ہے تو، یہ کتاب خود بتلاتی ہے۔ میرے عزیزو، اگر کوئی آدمی نمازی ہو، پرہیزگار ہو، سخاوت کرنے والا ہو، سیٹھ ہو، سب کچھ ہو، ٹھیک ہے، غریبوں یتیموں بیواؤں کی مدد کرنے والا، لیکن وہ تھوڑی سی شراب بھی پی لیتا ہو تو اسے شرابی نہیں کہو گے؟ بولو، شرابی نہیں کہو گے؟ کہو گے یار یہ شرابی ہے، ہمیں نمازی ہے، پرہیزگار ہے، سب کچھ، بے عین ہی اسی طرح، لیکن شرک ہے۔ کیا ہے؟ شرک ہے، شرک۔ اور شرک ایک ایسا کینسر ہے اور ایک ایسی بلا ہے، انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ۔ خلاص، تم نماز، روزے، حج، زکوٰۃ، سب تقوی، طہارت، اللہ یہ نہیں دیکھے گا، فجعلناہ ھباء منثورا، اللہ اس سے ریت کے ذروں کی طرح اڑا دے گا۔ کہاں ہو تم؟ اللہ کے ہاں ان اعمال کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اگر اہمیت ہے تو توحید کے بعد ہے۔ جس کے دل شرک بت کدا بنے ہوئے ہوں، جو یہ عقیدے رکھتے ہوں کہ مرنے کے بعد قبروں سے وہی فائدے ہوتے ہیں جو زندگی میں ہوتے ہیں، تو بتاؤ خان صاحب گروپ کو کیوں تم برا کہتے ہو؟ کیوں انہیں مشرک کہتے ہو؟ کیوں قبر پرستی کے اوپر لعنتیں بھیجتے ہو؟ مارکیٹ میں ملتی ہیں، ہم نے چھپائی نہیں ہے، مکتبہ شیخ زکریا مفتی اسٹریٹ سہارنپور یو پی کی چھپی ہوئی یہ کتاب ہے، جاؤ خریدو، اپنی آنکھوں سے دیکھو۔ اور یہی نہیں، اس کے اندر تو ایسی ایسی باتیں ہیں، کہتے ہیں ایک دن کرنال کے بزرگ نے حضرت میاں صاحب کی خدمت میں ایک دن دوپہر کے وقت، یہ کہتے ہیں صاحب تذکرہ کر رہے ہیں کہ میں حضرت میاں صاحب کی خدمت میں ایک دن دوپہر کے وقت گیا، حجرہ شریف بند تھا مگر کیواڑ اچھی طرح سے لگے ہوئے نہیں تھے، حضرت میاں صاحب کا سارا دھڑ الگ الگ ہے، سر الگ، پیر الگ، کان الگ، ناک الگ، جسم الگ، مجھے دیکھتے ہی سب اعضا باہم مل گئے، اور حضرت میاں جی اٹھ کے بیٹھ گئے، فرمانے لگے کسی سے کہنا نہیں، کسی سے کہنا نہیں۔ یہ اعلیٰ حضرت کے پیر صاحب تھے، اور یہ اعلیٰ حضرت امداد اللہ مہاجر مکی کون ہیں؟ یہ حضرت زکریا، حضرت اشرف علی صاحب تھانوی، قاسم نانوتوی، رشید احمد گنگوئی، یہ سب کے پیر ہیں۔ اب بتاؤ، اب لے جاؤ یہ کتاب، دیکھو، پڑھو، میں کیا کہوں؟ میں کیا کہوں؟ اب اس پہ بھی اگر آپ کی آنکھیں نہ کھلیں تو میں نہیں سمجھتا ہوں، پھر یہی ہے کہ انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، اللہ جسے ہدایت دینا چاہے وہی دیتا ہے، ورنہ ہدایت نہیں ملتی۔ بہرحال یہ تو جواب آپ کا ہو گیا جناب علی۔ پھر کہتے ہیں کیا تبلیغی جماعت قرآن و سنت کی دعوت نہیں دیتے؟ یہ تو اپنے امام کی دعوت نہیں دیتے، قرآن و سنت ہے بڑی دور کی بات رہی، امام صاحب جو کہہ کے گئے اسی کی دعوت نہیں دیتے ہیں۔ امام صاحب نے کہا قرآن و سنت پھیلاؤ، یہ دیوبند کا مذہب پھیلا رہے ہیں بیچارے، اور اس کو تبلیغ کا نام دیا۔
تو کیا اتنی دین کی محنت سب بیکار ہے؟ ہاں بھائی، شرک کے بعد سب بیکار ہی ہے۔ جب کسی گھر میں کسی فرد کا انتقال ہو جاتا ہے تو لوگ 4 دن پر چہارم کرتے ہیں، 40ویں کرتے ہیں، کیا یہ صحیح ہے؟ نہیں، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، اور نہ ہی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے ثابت ہے۔ اگر حنفی ہیں تو ان کو چھوڑ دینا چاہیے، کیونکہ امام صاحب سے ثابت نہیں ہے۔ سوال، جب کہ کوڑوں کی دعوت میں جانا چاہیے جو بالکل بدعت ہیں؟ ہرگز نہیں جانا چاہیے، کیونکہ یہ سب جو ہے یہ جعفر صادق کے کنڈے بھرے جاتے ہیں، اور یہ نام جعفر صادق کا قطعاً اس کا اسلام سے کوئی رشتہ اور تعلق نہیں ہے، بلکہ یہ جو ہے نا ستیہ نارائن کی جو کتھا ہوتی ہے ہندوؤں کے اندر، وہی ستیہ نارائن کی طرح انہوں نے بھی بنایا ہوا ہے، تو یہ تمام سب بدعت اور کافروں سے مشابہت ہے، اس لیے اس کے کھانے ہونے میں شریک نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہی اس میں حاضر ہونا چاہیے۔